अस्सलाम वालेकुम जी। आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी ठीक ठाक हूँ। वेलकम हो गया जी आपको हमारे चैनल देसी अमेरिकन्स लाइफ में। आज हम लोग जा रहे हैं ब्रुकलिन। हम लोग न्यूयॉर्क में रहते हैं और ब्रुकलिन जो है ना ये 5 बोरोज़ में से एक बोरो है। न्यूयॉर्क के 5 बोरोज़ हैं, ब्रुकलिन, स्टेटन आइलैंड, क्वींस, ब्रॉन्क्स और पांचवा कौन सा है मुझे खुद भूल गया। तो 5 बोरोज़ हैं, मुझे पांचवा याद आएगा तो फिर मैं आपको बताऊंगी। हम लोग रहते हैं लॉन्ग आइलैंड वाली साइड पे, तो वो न्यूयॉर्क के बोरो में नहीं आता लेकिन क्वींस के बहुत पास है। तो वहाँ से अब हम लोग जा रहे थे ब्रुकलिन, जहाँ हम लोग बहुत पहले रहते थे। जहाँ जब मैं आई थी ना शुरू में अमेरिका में फ़र्स्ट टाइम, तो मैं ब्रुकलिन में आई थी और वहाँ पे मैंने काफ़ी टाइम गुजारा है ब्रुकलिन में। मुझे लगता है कितने साल मैंने ब्रुकलिन में गुजारे हैं, 2005 से, हाँ 7 to 8 ईयर्स मैंने गुजारे हैं। हम लोग वहाँ पे रहे थे तब मेरी बेटी पैदा हुई थी वहाँ पे। और जिस घर में मैं आई थी ना फ़र्स्ट टाइम, जिस अपार्टमेंट में हम लोग रहते थे ना, तो मेरी बेटी पैदा हुई थी वहाँ पे। और उसके फ़ौरन बाद हम लोग वहाँ से मूव होके ब्रुकलिन में ही थे, बस वहाँ से जो है ना थोड़ा सा आगे, आई गेस 4 या 5 ब्लॉक आगे जा हमने घर लिया था। क्योंकि जब मैं शुरू में आई थी ना, तो हम लोग मेरे हस्बैंड के जो भाई हैं ना, मेरे जेठ, उनके घर पे रहते थे। और जब मेरी बेटी पैदा हुई फिर हम लोग अपने घर में सेपरेट हो गए। तो वहाँ पे हम लोग कुछ टाइम रहे। वहाँ मेरा बेटा पैदा हुआ। बेटा पैदा होने से पहले मेरी बेटी मेरी ना मैं आपको अपने पास से थोड़ा सा कुछ शेयर करूँगी। जब मैं अमेरिका में आई थी ना, तो उसके बाद मैंने किस तरह से यहाँ पे लाइफ स्पेंड की, कैसे अपनों से दूर, बहन भाइयों से, माँ बाप से दूर इंसान किस तरह से रहता है। जब मेरी शादी हुई थी ना, मैं 17 ईयर की थी और उसके बाद मैंने 3 ईयर पाकिस्तान में स्पेंड किए थे। जो इमिग्रेशन का प्रोसेस होता है, मेरे हस्बैंड ने अप्लाई किया, फिर मैं यहाँ पर आई, तो उसमें 3 ईयर्स का टाइम लगा था। तो जब मैं यहाँ पर आई तो यहाँ पर आके कुछ इस तरह से था कि पाकिस्तान में तो कभी इस तरह आप अकेले नहीं रहते, आपको कभी एहसास भी नहीं होता कि आप कभी इस तरह इतनी दूर जाएंगे और अकेले आपको रहना पड़ेगा। हाँ, खुशी थी कि हस्बैंड के पास जा रही हूँ, यूएसए जाना है मुझे और इस तरह से। लेकिन जब मैं यहाँ पर आई ना, तो तब जाके एहसास हुआ कि मैं कितनी दूर आ गई हूँ अपने बहन भाइयों से, अपने घर वालों से। तो शुरू में तो मेरा जो है ना 1 साल बहुत मुश्किल से गुजरा था यहाँ पे। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता फिर जैसे इंसान रहना शुरू करता है तो फिर दिल आहिस्ता आहिस्ता लगना शुरू हो जाता है। तो मेरी बेटी जो है मेरी शादी के 5 साल बाद पैदा हुई थी। और जब प्रेगनेंसी में रेगुलर हम अपना चेकअप करवाने के लिए जाते हैं, तो इस तरह से मैं भी रेगुलर चेकअप के लिए डॉक्टर के गई। और वहाँ पे डॉक्टर्स ने जब इवैल्यूएशन स्टार्ट की और उनको पता चला कि मेरे जो है ना दिल में सुराख है, जो बचपन में सब बच्चों के होता है, लेकिन जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं बहुत से बच्चों का सुराख बंद हो जाता है, लेकिन मेरे दिल का सुराख जो है वो बंद नहीं हुआ था, जो कि यहाँ पे आके पता चला था जब मैंने कंसीव किया था। सो डॉक्टर्स ने फिर बोला कि ये प्रेगनेंसी जो है ये आपके लिए हार्ड है, इससे पहले आपको अपनी हार्ट की टेक केयर करनी होगी और ये और वो इस तरह से। लेकिन मेरा बेबी जो है 5 साल बाद हुआ था, मुझे कंसीव 5 ईयर के बाद हुआ था। सो मैंने बोला नहीं, मुझे तो ये बेबी रखना है, मैं तो सोच भी नहीं सकती ऐसे। तो बस फिर बहुत से डॉक्टर्स के पास हम लोगों की अपॉइंटमेंट्स थी, हम आते जाते डॉक्टर से कंसल्ट किया बहुत ज़्यादा। और इस तरीके से जो है ना फिर मेरी प्रेगनेंसी को हमने कंटिन्यू रखा और मेरी बेटी पैदा हुई थी। और उस टाइम पे डॉक्टर्स ने कहा था कि ओके, अब आपके हार्ट पे जो है ना स्ट्रेस इतना ज़्यादा हो गया कि आपका सुराख जो है ना वो अब बलून से बंद नहीं होगा, वेन से जैसे करते हैं ना। तो सुराख इतना बड़ा हो गया था कि उनको ओपन हार्ट सर्जरी फिर उन्होंने सजेस्ट करी थी मुझे। सो मेरी बेटी 7 मंथ की थी जब मेरी ओपन हार्ट सर्जरी हुई थी। और वो टाइम बहुत मुश्किल टाइम था कि आप किस तरीके से एक छोटे से बेबी परदेश में हो, आपके पास कोई नहीं, सिर्फ हस्बैंड थे, मैं थी और मेरी बेटी थी बस। तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नेबर्स बहुत अच्छे थे, फ्रेंड्स हमारे बहुत अच्छे थे यहाँ पर, बहन भाइयों की तरह उन्होंने हमारा ख्याल रखा। हमारे घर के पास ना बिल्डिंग में एक आंटी थी लाहौर से, तो वो आंटी बहुत अच्छी थी
بالکل ماؤں کی طرح سے انہوں نے خیال رکھا، دعائیں دیتی تھیں بہت زیادہ. اور جس دن میں سرجری کے لیے جا رہی تھی نا، صبح کے ٹائم پہ، فجر کے ٹائم، موسٹلی سرجریز نا یہاں پہ ارلی مارننگ بلاتے ہیں نا، فجر کے ٹائم اراؤنڈ 5 AM. سو جب میں جا رہی تھی تو وہ اسپیشل باہر گھر سے آئی ہوئی تھیں اپنے، ان کو پتہ تھا کہ میں نے اس دن سرجری کے لیے جانا ہے، تو وہ اپنے گھر سے باہر آئی، انہوں نے صدقہ اتارا میرا. اور کافی مطلب بہت ایموشنل سین تھا. میں بیٹی کو مطلب اس طریقے سے مجھے تھا کہ پتہ نہیں میں دیکھ بھی پاؤں گی کہ نہیں دوبارہ سے نا. وہ والا ٹائم بہت مشکل تھا. تو بہرحال وہ والا ٹائم گزر گیا الحمدللہ، سب کی دعاؤں سے، میرے امی ابو کی دعاؤں سے، بہن بھائیوں کی دعاؤں سے، بہت سے اچھے دوستوں کی دعاؤں سے، میرے ہسبینڈ کی دعاؤں سے، اور میری بیٹی کے صدقے اللہ پاک نے میری اوپن ہارٹ سرجری جو ہے وہ کامیاب کی. اور آئی تھنک 7 days میں ہاسپٹل رہی تھی. الحمدللہ میری ریکوری بہت کوئک ہوئی تھی. جیسا کہ ڈاکٹرز نے بتایا تھا کہ کمپلیکیٹڈ سرجری ہے، اوپن ہارٹ سرجری ہے، جو کہ واقعی بہت سیریس سرجری ہوتی ہے. سو اس کے بعد ریکوری پروسیس جو ہے نا وہ جسٹ ول پاور تھی میری، کیونکہ مجھے اپنی بیٹی کی ٹیک کیئر کرنی تھی. میری بیبی بہت چھوٹی تھی، 7 month کی تھی جب میری سرجری ہوئی تھی. تو میری بیبی کو جو ہے وہ میری فرینڈ نے رکھا تھا، جو کہ بالکل میری سسٹرز کی طرح سے ہے. تو انہوں نے اس کا خیال رکھا تھا جتنے دن میں ہاسپٹل تھی. پھر میں ہاسپٹل سے گھر آ گئی، اور جب میں گھر آئی تو مجھے اتنا سکون آیا نا کہ میری بیٹی میری آنکھوں کے سامنے تھی. میں اس کو اٹھا نہیں سکتی تھی، لیکن یہ تھا کہ نہیں میری آنکھوں کے سامنے ہے. اور نور نے میرا اور رمیزہ کا بہت زیادہ خیال رکھا تھا اس ٹائم پہ. تو بس اس کے بعد ہم نے منت مانی تھی، عمرہ کیا. پھر ہم لوگوں نے پاکستان گئے، سب سے ملے، اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ پاک نے نئی زندگی دی ہے. تو بس پھر عمرے سے جب واپس آئے تو میرا سیکنڈ بیبی احسن وہ ہوا. تو اس طرح سے یہ ہماری چھوٹی سی فیملی، یہ ساری سٹوری جو ہے نا یہ سب بروکلن کی ہے. تو ابھی ہم لوگ بروکلن ہی جا رہے تھے. وہاں پہ نا ایوری ایئر کرسمس جب آتا ہے نا ہالیڈے سیزن، تو بہت زیادہ لائٹنگ کرتے ہیں ڈائکر ہائٹس پہ نا. تو ہم لوگ اس ایریے میں پاس ہی رہتے تھے پہلے. تو ایوری ایئر ہم لوگ جاتے ہیں. ابھی تو ہم لوگ یہاں سے دور ہو گئے ہیں، لیکن جب بھی کرسمس کی ہالیڈیز آتی ہیں نا تو ہم لوگ وہاں ضرور جاتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پرانی یادیں تازہ ہوتی ہیں، بہت ساری یادیں ہماری وہاں سے جڑی ہوئی ہیں. لائک میرے بچے، میرا لائک فرسٹ ٹائم امریکہ میں آنا، اور اس کے بعد اس طرح سے میری اوپن ہارٹ سرجری، اور پورا فل جو بھی ہمارا لائک لائف کی نا ایک بہت بڑا حصہ اور بہت ہی امپورٹنٹ والا حصہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی لائف میں نا جو بھی اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں، اور بہت لائک اس طرح والا ٹائم جو ہے نا وہ میرا یہاں پہ گزرا ہے. تو لیکن اچھا ٹائم گزرا ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر کچھ بھی مشکل یا پریشانی یا کوئی بھی اس طرح کی چیز آئی ہے نا، اللہ پاک نے مجھے اس سے بہت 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 زیادہ آسانی سے اور ہمت سے وہاں سے نکالا ہے. تو اس کے لیے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں. تو بس ابھی ہم لوگ یہاں پہ انجوائے کر رہے تھے، لائٹنگ دیکھ رہے تھے. تو میں نے جیسے یہ ویڈیو، میں نے یہ ساری باتیں نہیں کرنی تھی، لیکن ویڈیو بناتے ہوئے نا مجھے وہ ساری اس جگہ پہ جا کے نا سارا اپنا وہ والا ٹائم یاد آنا سٹارٹ ہو جاتا ہے. سو بچوں نے یہاں پہ بہت انجوائے کیا. ہم نے یہاں سے چائنیز فوڈ لیا اور پھر یہاں پہ واک کی. کافی زیادہ ان دنوں کو یاد کیا جب بھی ہم یہاں پر آتے ہیں. تو میرے ہسبینڈ اور میں کافی دیر اپنے پرانی جو ہے نا باتیں اور گزرا ہوا ٹائم یہاں پہ جو ہمارا تھا اس کو دوبارہ سے یاد کرتے ہیں، اس کے بارے میں باتیں کرتے ہیں. سو آج وہ سب میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیا. سو اٹس لائک اے ڈیجیٹل ڈائری. یہ یوٹیوب چینل جو ہے میرے لیے، یہاں پر میں چھوٹی چھوٹی سی باتیں، چھوٹی چھوٹی سی ہماری لائف کے جو ہیں کلپس وہ شیئر کرتی رہتی ہوں، اس لیے کہ جب میرے بچوں کے بچے جب ہوں گے تو وہ ان سب چیزوں کو دیکھیں گے تو اٹس لائک اے ڈائری فار دیم ٹو. سو یا آئی ہوپ کہ یہ چھوٹی سی جو میری میں نے اس کو سمرائز کیا نا چھوٹا سی اپنی لائف کے حصے کو، آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اور یہ لائٹنگ ہم یہاں پر دیکھ رہے تھے تو بہت اچھی انہوں نے ڈیکوریٹ کی ہوئی تھی. ڈائکر ہائٹس کا یہ ایریا، یہاں پر بہت زیادہ جو ہے وزٹرز بھی آتے ہیں، باہر کی کنٹری سے لوگ آتے ہیں اس کو وزٹ کرنے کے لیے. سو آپ لوگ بھی یہ سب لائٹس کو انجوائے کریے. اور آئی ہوپ اینڈ میں آ کے نا مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، میں بس سوچ رہی ہوں کیا بولوں کیونکہ ابھی ویڈیو دیکھتے ہوئے بھی نا مجھے اپنا پاس جو ہے نا گزرا ہوا وہ سب یاد آنا سٹارٹ ہو گیا ہے. تو بس نیو ایئر گزر گیا، میں نے ویڈیو کوئی نہیں لگائی تھی تو سوچا کہ جلدی سے نیو ایئر کے لیے ویڈیو بھی لگاؤں.
اور سب کو میری طرف سے ہیپی نیو ایئر. اللہ تعالیٰ آپ سب کا جو ہے یہ سال ہمارا آپ سب کا بہت اچھا گزرے. اللہ کرے سب کے لیے یہ سال جو ہے نا بہت ساری خوشیاں لے کر آئے. آمین ثم آمین.